سورہ زمر کی 41 آیت سے شروع کر رہے ہیں. کل 40 آیت تک بات پوری ہو گئی تھی. اس پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ ہدایت یا دین آدمی جب اختیار کرتا ہے تو کسی پر کوئی احسان نہیں کرتا، اپنا ہی فائدہ کرتا ہے، اور اگر گمراہی اختیار کرتا تو اس کا وبال بھی اسی پہ آتا ہے، کسی اور پہ نہیں جائے گا وبال. مگر عام طور پر ایسا ہوتا ہے، خدا محفوظ رکھے اس سے، کہ جب ذرا سا کوئی دیندار ہو جاتا ہے یا دینی پوسٹ پر آ جاتا ہے یا کبھی خطبہ دینے لگتا ہے یا نماز پڑھانے لگتا ہے تو اپنے کو کچھ بلند سمجھنے لگتا ہے، اور وہ نفسیاتی طور پر اس بات کا مریض ہو جاتا ہے کہ اپنی بڑائی جتاتا ہے غیر محسوس طور پر. مگر یہ بات ٹھیک نہیں ہے. دین یہ ہے کہ جتنا دین آتا جائے اتنی عاجزی بڑھتی جائے، انکساری بڑھتی چلی جائے، اور جتنا بلند ہوتا جائے آدمی اپنے انکساری بڑھتی چلی جائے. یہ اصل بات. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے یہ قرآن حق کے ساتھ بھیجا، اس کی ساری تعلیمات سراسر حق ہے. اس حق کو اپنانے کے بعد ایک سچ مانا ہے آپ نے، حق مانا ہے، کسی پر احسان کیا؟ ایک حق کو مان لیا آپ نے، حق کو مانا ہے تو اس کو اس کے لائق بنیے، علم آئے تو اس کا وزن بھی برداشت کیجیے، علم بھی برداشت کیجیے، تحمل و برداشت بھی ہونا چاہیے. من اہتدی فلنفسہ، جس نے ہدایت پائی اپنے لیے پائی. ومن ضل فانما یضل علیہا، اور جو گمراہ ہوا اس کی گمراہی کا وبال اسی پر ہے، کسی اور کو کچھ نہیں ہوگا. اس لیے جو لوگ مبتلا ہے، وزر ہیں، گناہ میں مبتلا ہیں، ان کا وبال وہ سمیٹیں گے. آپ کو کیا ضرورت ان کو حقیق جاننے کی، ان کو برا بھلا کہنے کی، وہ خود سمجھ لیں گے. آپ اپنی فکر کیجیے. تمام تارے ہم بے وکیل، تم ان کے ذمہ دار اور دروغہ نہیں بنائے گئے ہو دنیا کے. تمہارے ذمہ صرف ان نمان کا مزید، تم صرف پہنچانے والے ہو. واللہ علا کل شیء وکیل، ہر چیز کا ذمہ دار تو اللہ تعالیٰ ہے، وکیل تو وہ ہے، ذمہ تو اس کے ہیں. آپ کا کام صرف پہنچا دینا ہے، بتا دینا ہے، بس ختم. اس کے بعد جو آیت آ رہی ہے وہ غیر معمولی آیت ہے، بار بار پڑھنے کی، پڑھتے رہنے کی. پہلی بات اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ بتائی ہے کہ ہر انسان کی سانس اور جان 100% اللہ کے قبضے میں. یہ بات ہے پہلی. چنانچہ اس کا تجربہ روزانہ کراتا رہتا ہے، روز اس کا تجربہ ہوتا ہے. انسان روز مرتا ہے، اور اس موت کو وفات صغرا کہتے ہیں، چھوٹی موت. رات کو جب آپ سوتے ہیں تو آپ کی روح آپ کے جسم سے الگ ہو جاتی ہے. الگ ہونے کی دو شکلیں، ایک ظاہراً اور ایک باطناً. ظاہری طور پر الگ ہو جاتی ہے، حس و حرکت، ادراک یہ باقی نہیں رہتی، البتہ سانس باقی رہتی ہے، ایک شعاع باقی رہتی ہے روح کے تعلق، ورنہ انسان مر چکا ہوتا، آدھا مرا ہوا ہوتا. اور اسی لیے محاورہ ہے اردو میں، سویا اونگا برابر، محاورہ ہے دونوں برابر ہوتے ہیں. تو واقعہ یہ ہے کہ یہ روز تجربہ ہوتا ہے. اسی لیے دعا جو ہے سونے کی، اس کی معنویت کو غور کیجیے. بسم اللہ محمود کنی عذابک، مجھے اپنے عذاب سے بچا، میں تیرا نام لے کر مر رہا ہوں.
یہ نہیں کہتا انسان کہ میں سو رہا ہوں. تو صبح کو جب اٹھتا ہے تو صبح کے اٹھنے کی دعا کیا ہے؟ الحمدللہ الذی احیانا بعد ما ماتنا. اے اللہ تو نے مجھے زندگی بخشی ہے مرنے کے بعد. ایک موت تھی میری رات بھر کی, اس کے بعد پھر زندگی تو نے بخشی. تو اس کو ایک موت سے تعبیر کیا ہے. جو لوگ آخرت کے ممکن ہیں ان کو روزانہ تجربہ کرا رہا ہے اللہ کہ دیکھو ساری انسانیت مر گئی, پورا گاؤں سو گیا, مر گیا. صبح کو مسجد نے اذان دی, مرغے نے اذان دی, پوری بستی جاگ گئی. ٹھیک, قیامت کے دن بھی ایسا ہی ہوگا کہ پوری دنیا مری ہوئی ہے خبروں میں. یوم یلدہ, اس دن کا مؤذن اذان دے گا, حشر کے میدان کا مؤذن, وہ بلائے گا, ساری دنیا اٹھ جائے گی اور پھر سجدہ ریز ہوگی اللہ کے حضور. مگر جن کو تجربہ نہیں ہے سجدہ ریز ہونے کا دنیا میں, ان کی کمر ٹیڑھی ہو جائے گی, سیدھی ہو جائے گی, لکڑی کی ہو جائے گی, نیچ بچے گی. یوم یوسفان صاحب وہ دونوں ہے نسلوت بلا استھی ہوں, سجدے کے لیے جب وہ بڑھائے جائیں گے تو سجدہ نہیں کر سکیں گے, ان کی کمر ایسی سخت ہو جائے گی کہ جھک نہیں سکے گی. تو یہ صبح کا اٹھنا جو ہے اس کو قیامت سے تعبیر کیا ہے. اس طرح قیامت کے دن مردے اٹھیں گے, اس طرح صبح کا اٹھنا جو ہے یہ مردوں کا اٹھنا ہے. جو نہیں اٹھے رہ گئے قیامت کے دن بھی نہیں اٹھ سکیں گے, کمر ان کی سیدھی رہے گی, جھک نہیں سکیں گے. آج کا منظر کل کا منظر ہے, روزانہ کا تجربہ وہاں کا تجربہ ہے. فرمایا اللہ نے, اللہ جان کو پوری طرح قبضے میں کر لیتا ہے, قبضیا لیتا ہے, حین موتہا, مرنے کے بعد. جب انسان مرتا ہے تو اللہ جان نکال لیتا ہے. والذی لم تمت, اور جس کی موت ابھی نہیں آئی ہے جان اس کی بھی نکالتا ہے, جس کی موت ابھی نہیں آئی ہے جان اس کی بھی نکالتا ہے اللہ تعالیٰ. فی منامہا, مگر خواب میں, نیند میں, نیند میں اس کی بھی جان نکال دیتا ہے. فیمسک الذی قضی علیہ الموت, پھر جس کو حتمی موت دینا ہوتی ہے تو لوٹاتا نہیں ہے جان, لی ہوئی جان لوٹاتا نہیں ہے. ویرسل الاخرى الى اجل مسمى, اور کچھ کو جن کی موت ابھی نہیں آئی ہے وہ لوٹاتا رہتا ہے, روز روز لوٹاتا رہتا ہے, الى اجل مسمى, جب تک کہ وہ وقت متعین نہیں ہوتا جو عمر ان کی لکھی ہوئی ہے اس وقت تک. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون, اس میں بڑی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو فکر کرتے ہیں, غور کرتے ہیں. لیکن جو اندھے بہروں کی طرح رہتے ہیں انہیں کیا پتا کیا ہوا. چنانچہ قبرستان میں انسان بھی جاتا ہے, بھینسا بھی جاتا ہے, بیل بھی جاتا ہے, بیل قبر کے اوپر سے گزر جاتا ہے, اسے بھی شعور ہے کچھ, انسان ڈرتا ہے جاتے ہوئے, محسوس کرتا ہے کچھ, سوچتا ہے یہی ٹھکانا ہے. ایک صحابی تھے دور رسالت میں, اور جا کر رہنے لگے قبرستان میں, زیادہ وقت گزارنے لگے. دوسرے صحابی نے پوچھا, بھائی تم اس ویرانے میں کیا کرتے رہتے ہو؟ کہا, یہ تو ویرانہ نہیں ہے, یہ تو آباد ہو رہا ہے, وہاں سے آبادی سے یہاں لوگ آتے ہیں, یہاں سے تو وہاں نہیں جاتا تھا. اس کو تم ویرانہ کر رہے ہو, یہی آباد ہو رہا ہے, آبادی اسی کی بڑھ رہی ہے, اس کی آبادی نہیں بڑھتی, یہاں سے کوئی نہیں جاتا. ان نبی ذالک الآیات لقومی تفکرون, اس میں بڑی نشانیاں ہیں, آپ غور کریں, غور کرتے چلے جائیں, کرتے چلے جائیں, جتنا سوچیں گے اتنی روح کو تازگی ہوگی, سکون ہوگا, بصیرت حاصل ہوگی, روشنی آئے گی اور آدمی فکر مند ہوگا اپنی آخرت کے لیے. یہ روز کا تجربہ ہے, انسان مرتا ہے پھر زندہ ہوتا ہے, پھر مرے گا پھر زندہ, اس طرح قیامت کے دن ایک دن اٹھے گا. ام اتخذوا من دون اللہ شفعاء, انہوں نے آخرت کے لیے کچھ شفعاء, شفاعت کرنے والے, سفارش کرنے والے بنا رکھے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے, قل اولو کانوا لا یملکون شیئا ولا یعقلون,
जिन बुतों को इन्होंने अपना सभी बना लिया है या जिन स्थानों को इन्होंने अपना सभी बना लिया है, तो उनके कब्जे में कुछ है? कब्जे में तो कुछ नहीं है। कोई सबूत हो आपके पास, कोई दलील हो, कोई दस्तावेज हो तो दिखाओ, कुछ नहीं है। सृष्टि भी नहीं है कोई किसी कचहरी की, तो वही इनके कब्जे में कुछ है, कब्जे में कुछ है। वलाया खलून, ये तो समझते भी नहीं है, पत्थर के बुत हैं क्या जाने। या जो शख्सियतें हैं मरी हुई, उनसे लोग मांगते हैं जाके, तो उनको तो कुछ नहीं मालूम, बेचारे अंदर हैं क्या मालूम। قل لله الشفاعت جميعا، شفاعت سفارش سب کی سب اللہ کے قبضے میں، جس کو اجازت دے گا وہ سفارش کر سکے، جس کا اعزاز بڑھائے گا اس کی وہ سفارش کرے گا۔ الا من اذن له الرحمن، جس کو اذن دے گا رحمان وہ سفارش کر سکے گا۔ ورضی له قولا، جس کا بولنا اللہ کو پسند ہو وہی دے گا سفارش، ہر چیز سفارش نہیں کر سکتا۔ اچھا دنیا میں بھی یہی ہوتا ہے کہ آپ کسی بدماش سے نہیں گئے پوچھتے کہ بھائی میں نوکر رکھ رہا ہوں تم سفارش کرو گے اس کی؟ وہ کر بھی دے تو مانیں گے کیا؟ کوئی ڈاکو مستار بدماش کسی کی سفارش کر دے تو کون مانے گا؟ ہاں جس کو آپ نے سمجھا کہ بھلا آدمی ہے، نیک آدمی ہے، وہ سفارش کرے گا۔ لیکن کیا یہ ممکن ہے کہ کسی چور ڈکیت کی سفارش کرے نیک آدمی؟ ممکن نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا اور بزرگان دین کسی کی سفارش غلط کیسے کر سکتے ہیں؟ اسی کی کریں گے جو سفارش کے لائق ہوگا، سیدھی بات ہے۔ تو ضرورت اس کی نہیں ہے کہ کس کی سفارشیں اکٹھی کر لیں ہم، ضرورت اس کی سفارش کے لائق بنائیں اپنے آپ کو۔ سفارش کے لائق آپ بن جائیں گے، ہر ایک سفارش کرے گا، ہر ایک آپ کی طرف آئے گا۔ آپ ایسی جگہ کھڑے ہوں گڈھے میں جہاں ہر طرف کا پانی آئے، آئے گا اپنے آپ پانی۔ آپ اونچی جگہ پہ کھڑے ہو جائیں، کتنا بھی لوگ پانی پائیں آپ کے تک تو نہیں آئے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ آدمی اپنے کو سفارش کے لائق بنائے، تب سفارش آئے گی۔ وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَكْبِرُونَ۔ مشرکین کا حال یہ ہے کہ شرک میں مبتلا ہیں، وہ کسی طرح کے شرک میں مبتلا ہوں، ان کا حال یہ ہوتا ہے کہ جب خالص توحید کا تذکرہ کیا جائے انہیں ناگوار ہوتا ہے، ان کا دل بھی لگتا ہے، کڑنے لگتا ہے دل۔ بھائی ان کو تو بس اللہ ہی اللہ یاد ہے، جو اتنے بزرگان دین گزرے ہیں، اتنے نیک لوگ گزرے ہیں، اتنے بڑے لوگ گزرے ہیں، اتنے مزارات ہیں، اتنی نیکیاں ہیں، اتنے خود ہیں، ان کو کوئی یاد نہیں کرتا۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے ان کا حال یہ ہو جاتا ہے دھیرے دھیرے کہ جب تنہا اللہ کا ذکر ہوتا ہے، وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ، آخرت کو نہ ماننے والوں کا دل پڑھنے لگتا ہے کہ کیا ہر وقت اللہ اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ۔ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ، اور جب اللہ کے ساتھ اوروں کا بھی ذکر کریں تو بھائی یہ بھی تو ہیں، یہ بھی تو ہیں، یہ بھی تو ہیں، اِذَا هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، خوش ہونے لگتے ہیں۔ سمجھ میں آئی ہوگا آپ کو، لاہور کے کسی چوراہے پر آپ توحید پر تقریر کریں، چوراہے پر، اور یہ کہیں کہ بھائی یہ جو بزرگان دین جن کو تم مان رہے ہو، مذہب پہ جا رہے ہو، ان کے اختیار میں کچھ نہیں ہے، اختیار میں صرف اللہ کے، ایک نہیں سنے گا آپ کی، ہو سکتا ہے لڑنے مرنے کو تیار ہو جائے۔ اور اگر آپ اسی چوراہے پر دن بھر تقریر کرتے رہیں تو بڑے نیک لوگ ہیں، ان کے مزارات سے یہ فائدہ ہوتا ہے، یہ فائدہ ہوتا ہے، یہ فائدہ ہوتا ہے، کہ جنت کا دروازہ بھی ہے اس میں، یہ بس گیا وہ جنت میں چلا گیا، سارے لوگ خوشی سے سنے۔ وجہ یہ ہے کہ اس توحید کو دل میں جمانا بہت مشکل کام ہے، مگر نجات اسی میں، اس لیے ضرورت اس کی ہے کہ دل میں توحید کو جمائیں، اللہ کے سوا کسی کے پاس کچھ نہیں۔ ٹھیک ہے نا؟ مثال کے طور پر آپ نے یہ طے کیا، اخبار نام ہے نسیم صاحب، نسیم صاحب نے یہ طے کیا ایک صاحب سے کہ میں پورا قرآن سناؤں گا، تم کیا انعام لو گے؟
اس نے کہا 2 کروڑ ڈالر دیے. انہوں نے قرآن سنانا شروع کیا. لیکن جب وہ مناس پہ جب یہ پہنچے اور یہ سوچا کہ وہ چیک لکھے گا 2 کروڑ کا, اسی وقت اللہ نے اس کی سانس نکال دی, مر گیا. اس کا ختم. اس کے پاس کیا ہے؟ جان بھی اپنی نہیں, سانس بھی اپنی نہیں. کون دے گا, کس کو دے گا؟ دینے والا صرف اللہ. سب کچھ اسی کے قبضے میں. وہ جب دے گا, جب دینا چاہے گا, جتنا دینا چاہے گا. آپ برو نہ مانے, مثال سمجھانے کے لیے مانے. میں نے یہ کہہ رہے کون سا قرآن شریف شروع کروں گا. وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ قُلِ اللَّهُمَّ فَاطِرَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ عَالِمَ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ أَنْتَ تَحْكُمُ بَيْنَ عِبَادِكَ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ. اے اللہ, تو نے پیدا کیا آسمان کو, زمین کو, بغیر کسی نمونے, کوئی نقشہ نہیں تھا پہلے سے, فاطر ہے, نیا نقشہ بنایا, اپنی مرضی کے مطابق بنایا. پوشیدہ کو بھی جانتا ہے, ظاہر کو بھی جانتا ہے. قیامت کے دن تو ہی اپنے بندوں کے درمیان فیصلہ کرے, جس میں یہ آج اختلاف کر رہے ہیں. ایک شرک کا مر رہا ہے, ایک توحید کے لیے جیسے ڈٹا ہوا ہے. قیامت کے دن فیصلہ ہو جائے گا. اور یہ ظالم لوگ شرک میں مبتلا ہیں, کفر میں مبتلا ہیں, یہ اگر زمین بھر سونا دے دیں, زمین بھر دولت دے دیں, ظلم ما فی الارض جمیعا مثلہم معہم, اور زمین بھر اتنا ہی اور سونا دے دیں یا دولت دے دیں, لفتداؤں بھی نہیں, یہ فدیہ قبول نہیں کیا جائے. جو عذاب ان پر آنے والا ہے قیامت کے دن, اس عذاب سے ان کو چھٹکارا نہیں ملے گا. وہ بدا لہم ما کانوا یحتسبون ما لم یکونوا یحتسبون, اور آج اس کا حساب یہ نہیں لگا پا رہے ہیں, ان کے سامنے وہاں عذاب ظاہر ہو جائے گا اور پھر انہیں پتہ چلے گا کیا انجام ہمارا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ توحید پر ہمیں قائم رکھے. اور یہ دعا کرتے ہیں نا, اہدنا الصراط المستقیم, وہ دعا کرتے ہیں. ہمارا ذہن یہیں لگ جاتا ہے کہ اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا, مگر بات اتنی نہیں ہے. اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا, اس پر چلنے کی توفیق عطا فرما, اور منزل تک پہنچا کر ہمیں دم لے. ٹھیک ہے نا, آج چل رہے ہیں کل نہ چل سکے, آج دین پر چل رہے ہیں تو اللہ ہمیں استقامت عطا فرما, دوام عطا فرما, چلتے رہے موت تک اسی پر. اس لیے ایک بہت سے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ جوانی میں ٹھیک ہیں, بڑھاپے میں بگڑ جاتے ہیں, کچھ نہیں کہہ سکتے, بڑھاپا ان کا تباہ ہو جاتا ہے. اس لیے دعا جو ہمیں سکھائی گئی ہے دین الصراط المستقیم, اس کا ترجمہ ذہن میں رکھیے. اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا, سیدھے راستے پر چلاتا رہے ہمیشہ, اور سیدھے راستے پر چلاتے ہوئے منزل تک ہمیں پہنچا. ٹھیک ہے نا, ایک شخص کو نے آپ سے پوچھا کہ ایئرپورٹ کا راستہ کون سا ہے, آپ نے کہا بھائی ادھر جانا, لیفٹ کرنا, رائٹ کرنا, اتنی لائٹیں آئیں گی تو چلے جاؤ, ایک یہ راستہ دکھانا ہے. ایک یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ میں بھی ادھر جا رہا ہوں, مجھے فالو کرو, میں جہاں پہنچ لوں میں ادھر جانا. ایک اور ہے کہ آپ نے کہا میری گاڑی میں بیٹھ جاؤ, میں پہنچا کے دم لوں گا, منزل تک پہنچاؤں گا. اس نے اندر تک پہنچایا آپ کو, سب چھوڑا. یہ تینوں باتیں ہیں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم, اور تینوں کو دعا کرنا چاہیے. اور آج کے بعد جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پڑھے نماز میں, تینوں تصور کیجیے کہ اللہ صرف دکھا نہیں, چلا اس پر, چلاتا رہے اس پر, اور صرف چلاتا ہی نہ رہے بلکہ منزل تک پہنچا. آخر دعوانا الحمدللہ.